विक्रम सिंह ने धुंधली आंखों के साथ उन शोलों की तरफ देखा जो पूरी शिद्दत से भड़क रहे थे। हाँ, देख रहा हूँ। विक्रम सिंह बमुश्किल तमाम रुक रुक कर बोल रहा था। मेरा घर जल रहा है। विक्रम सिंह ने दोनों हाथों से लोहे की सलाखों को पकड़ लिया। बेअदबो, अपनी गलीज हाथ हटा लो मेरे जिस्म से। ये विक्रम सिंह चौहान का जिस्म है जो इस हालत में भी अपना बोझ खुद उठा सकता है। चंद लम्हों के लिए विक्रम सिंह के ज़ईफ़ व नातवा बदन में कौमी जलाल की आग भर गई थी। सिपाही डर कर पीछे हट गए और विक्रम सिंह इस तरह खड़ा रहा जैसे कोई जर्द पत्ता आंधी में कांप रहा हो। मेरा घर जल रहा है रतन सिंह, मेरा घर जिसकी बुनियादों में खुदा के बंदों का खून नहीं, मेरे बुजुर्गों का लहू शामिल है। ऐसी इमारतें दुनिया में कभी कभी तामीर होती हैं। इसे जल जाने दे कि इसकी रोशनी आने वाले काफिलों को रास्ता दिखाएगी। ये मीनार नूर है जो मेरे मेहमानों की रहनुमाई कर रहा है। मेरे महबूब मेहमान, उन्हें मेरा सलाम पहुँचे। ये कहते कहते विक्रम सिंह की आंखें अश्कों से भर गईं। ताकत गुफ्तार खत्म होती जा रही थी। विक्रम सिंह दिल के जोर से बोल रहा था, ऐ मेरे गमगुसार चित्तौड़ की आज़ाद हवाओं, मेहमानों को मेरी मजबूरियां बता देना कि वक्त कम था, इसलिए मेज़बान महफिल से उठकर चला गया। और ये भी कह देना कि विक्रम सिंह बहुत मफलिस था। उसके पास उजड़े हुए दिल और बाप दादा के छोड़े हुए घर के सिवा कुछ नहीं था। फिर भी उसने रोशनी के लिए दोनों को जला दिया। चंद साअतों के लिए विक्रम सिंह के जिस्म में जोश भड़का था, वो बुझ गया और लोहे की सलाखें उसके हाथों से छूट गईं। विक्रम सिंह फर्श पर गिर गया। विक्रम सिंह, रतन सिंह की कुव्वत बर्दाश्त जवाब दे गई। इस आग में तेरी बेटी जल रही है और वो राजदूत भी, जिसने तुझसे तेरे देवता छीन लिए। अगर उन्हें बचा सकता है तो बचा ले कि हमारी कवी आग को बुझाने वाला कोई नहीं। रतन सिंह, तेरी लगाई हुई आग उनके दामन को कभी नहीं छू सकती। विक्रम सिंह मुस्कुराया और उसने आंखें बंद कर लीं। और राजा रतन सिंह को एहसास शिकस्त ने पागल कर दिया था और वो दीवानों की तरह विक्रम सिंह को ठोकरें मारता रहा। लेकिन महामंत्री ने जुबान न खोली, यहाँ तक कि उसके होश और हवास रुखसत हो गए और जिस्म ताज़ा खून में नहा गया। उस रात पूरा चित्तौड़ जाग रहा था। शहर के बाशिंदे शोलों का रक्स देख रहे थे और मंत्री बून के मकीन बेघर मुसाफिरों की तरह दरख्तों के नीचे खामोश बैठे थे। राजमहल का एक मखसूस कमरा रोशन था, जहां रामदेव रतन सिंह से पूछ रहा था, सम्राट, आपके सिपाही बानमती का सर लेकर अभी तक नहीं आए। बिमल शाह का मंदिर इतनी दूर तो नहीं है, क्या उन्हें भी वो जादूगरनी कहा गई? रामदेव की आवाज से खौफ झलक रहा था। राजा रतन सिंह और रानी पद्मनी ने घबरा कर रामदेव की तरफ देखा। दहशत से दोनों के चेहरे जर्द हो गए थे। ये बहुत गैर मामूली बात है। आखिर रतन सिंह के होंठों को जुम्बुश हुई। अब तक बिमल शाह के मंदिर के कई पेरे लगाए जा सकते थे। यकीनन रानी पद्मनी भी बोल उठी, मगर उसकी आवाज में ठहराव नहीं था। रामदेव खामोश था। वो बार बार अपनी पेशानी को रगड़ रहा था। आहिस्ता आहिस्ता उसके आसाब पर वहशत मुसलत होती जा रही थी। हमें मजीद सिपाही बानमती के कत्ल के लिए रवाना करने होंगे, रामदेव ने शदीद ज़हनी कशमकश के दायरे से निकलते हुए कहा। वो सिपाहियों के वापस न लौटने से खौफजदा था, मगर राजा रतन सिंह और रानी पद्मनी के सामने अपनी कमजोरी जाहिर नहीं करना चाहता था। हमें हर हाल में बानमती का सर चाहिए। इससे पहले मेरा कोई मंत्र, कोई चाप कारगर नहीं हो सकेगा। इलाउद्दीन खिलजी के हमले को रोकने का यही एक तरीका है कि कोई आबू में बैठी हुई उस जादूगरनी को हलाक कर दें, वरना रामदेव ने इंतहाई अय्यारी के साथ बात को उलझा दिया था। वरना क्या होगा महाराज? राजा रतन सिंह ने घबरा कर पूछा। कुछ भी हो सकता है। रामदेव ने अपनी शोबदाबाजी का मुजाहरा करने के लिए अपना दायां हाथ ऊपर की जानब उठा दिया, जैसे वो आसमान की तरफ इशारा कर रहा हो। ईश्वर कुछ भी कर सकता है। देवता हमसे खफा भी हो सकते हैं कि हमने इतने दिन नाफरमानों को चित्तौड़ की धरती पर क्यों पनाह दी। ये बड़ा गुनाह है और वो बड़े गुनाह की सजा भी हमेशा बहुत दर्दनाक होती है। रानी पद्मनी बरहम होते होते रह गई। उसने बड़ी मुश्किल से अपनी बिखरती हुई कुव्वत बर्दाश्त को समेटा। महाराज, भगवान के लिए इस अंदाजी गुफ्तगू को तर्क कर दें। आपके ज्ञान की शक्तियों पर हम में से किसी को हल्का सा भी शक नहीं है। मैं एतराफ़ करती हूँ कि आप ही चित्तौड़ की नया के केवन हार हैं, मगर पतवार तो संभालिए, पानी तो देखिए कि इसमें कैसे कैसे बंवर पड़ रहे हैं। रानी पद्मनी रामदेव से इल्तिमास कर रही थी, मगर उसका लहजा ऐसा था जैसे वो शदीद हालत बेजारी में हो और इस सूरत हाल से पीछा छुड़ाना चाहती हो। रामदेव कुछ सोचता रहा और फिर निहायत गंभीर लहजे में कहने लगा,
بانمتی اور آنند پال کا فتنہ بہت دن سے زیر زمین پرورش پا رہا تھا۔ اگر راج دوت کچھ دن اور چتوڑ نہ آتا تو ان دونوں کی بے وفائیوں پر اس طرح پردہ پڑا رہتا۔ بانمتی اور آنند پال نے دیوتاؤں سے کیے ہوئے عہد کو بلا دیے تھے اور پھر وہ اس فکر میں تھے کہ کس طرح اپنی غلیظ جذبوں کو تسکین پہنچائیں اور چتوڑ کی آزادی کو مسلمانوں کے ہاتھوں فروخت کر دیں۔ اسی دوران جب علاؤالدین خلجی کی فوجوں نے گجرات پر قبضہ کر لیا اور راجپوتوں کا ایک مضبوط ترین ستون گر گیا تو پھر بانمتی اور آنند پال کو اپنے خوابوں کی تعمیر سامنے نظر آنے لگی۔ یہی وہ زمانہ تھا جب ان دونوں نے مل کر اپنی روحانی طاقتوں کے ذریعے علاؤالدین خلجی کو ورغلایا۔ ایک انسان سینکڑوں میل کے فاصلے سے دوسرے انسان کو کس طرح ورغلا سکتا ہے؟ رام دیو کی گفتگو مکمل ہونے سے پہلے ہی رانی پدمنی بول اٹھی۔ اسے رام دیو کی باتوں پر شک ہونے لگا تھا۔ رام دیو نے پدمنی کی ذہنی کیفیت کا اندازہ کرتے ہوئے کہا، مہارانی، جس طرح آپ چتوڑ کے بیرونی نظام پر حکومت کرتی ہیں، اس طرح ہم سادھو سنت لوگ اس نظام پر حکومت کرتے ہیں جو ظاہری آنکھ سے نظر نہیں آتا۔ یہ ایک مشکل گیان ہے جو اپنی ذات کو فنا کرنے کے بعد حاصل ہوتا ہے۔ گیانیوں کے اس طریقہ کار کو ایک عام انسان نہیں سمجھ سکتا۔ رام دیو نے ایک مضبوط دلیل پیش کی تھی جس کا رانی پدمنی کے پاس کوئی توڑ نہیں تھا، پھر بھی وہ ایک ذہین عورت تھی۔ رام دیو کے جھوٹ کے انبار میں سے اس نے اپنے مطلب کی ایک بات نکال ہی لی۔ مہاراج، آپ کی گفتگو سے ظاہر ہوتا ہے کہ بانمتی اور آنند پال بھی گیان کی شکتی رکھتے تھے۔ ہاں، انہیں شکتی حاصل تھی، مگر تخریب اور گناہ کی شکتی۔ رام دیو نے چند لفظوں میں آنند پال اور بانمتی کی نفی کر دی۔ اپنی اسی تخریب و گناہ کی شکتی سے ان دونوں نے علاؤالدین خلجی کو چتوڑ کی طرف متوجہ کیا اور راجپوتوں کی غیرت مند ملکہ کا چہرہ اسے خواب میں دکھایا کہ اس طرح علاؤالدین کے ہوسناک جذبے مشتعل ہو جائیں گے اور پھر وہ چتوڑ پر لشکر کشی کر دے گا۔ مہاراج، ہم نے تسلیم کر لیا کہ مذہب وطن کے دو غداروں نے ہماری ذلت و تباہی کا یہ گھناؤنا منصوبہ بنایا، مگر آخر اس کا کوئی توڑ بھی ہے۔ اس بار راجہ رتن سنگھ نے زبان کھولی تھی اور واضح الفاظ میں رام دیو سے مدد کی درخواست کی تھی۔ یہ طلسم پل بھر میں ٹوٹ جائے گا سمراٹ، مگر پہلے اس کی شرط تو پوری کیجیے۔ رام دیو نہایت اطمینان سے مسکرا رہا تھا۔ مجھے اپنی زندگی کے اس خوفناک عمل کے لیے 3 سر اور 1 جسم چاہیے۔ گفتگو کے بے شمار پیچ و خم دینے کے بعد بالآخر رام دیو نے اپنا مدعا بیان کر دیا۔ کس کے سر اور کس کا جسم؟ رانی پدمنی نے حیران ہو کر پوچھا۔ بانمتی، وکرم سنگھ اور آفریدی کے سر۔ رام دیو کے نفس کی تمام تر خباثت اس کے ہونٹوں پر آ گئی تھی۔ آپ ان سروں کا کیا کریں گے؟ رتن سنگھ اور پدمنی دونوں پر سختہ سا طاری ہو گیا تھا۔ اصولی طور پر مجھے چوتھا سر بھی درکار تھا، رام دیو نے اپنے گلے میں پڑی ہوئی یاقوت کی مالا سے کھیلتے ہوئے کہا۔ وہ کس کا سر ہے؟ رانی پدمنی کی حیرت میں مزید اضافہ ہو گیا تھا۔ آنند پال کا سر، یہ وہی اس طلسم کا بانی تھا۔ رام دیو بہت تیزی سے مالا کو گردش دینے لگا۔ ہم اس کا سر کہاں سے لائیں مہاراج؟ کہ پاپی کی تو راکھ بھی ہوائیں اڑا کر لے گئیں۔ راجہ رتن سنگھ شدید بے چارگی کے عالم میں اپنے دونوں ہاتھوں کو رگڑ رہا تھا۔ میں جانتا ہوں سمراٹ، میں جانتا ہوں۔ رام دیو کے سیاہ اور بدے ہونٹوں کی مسکراہٹ گہری ہو گئی تھی۔ اس لیے تو میں اصرار نہیں کر رہا ہوں۔ اگر میری جگہ کوئی دوسرا گیانی ہوتا تو آنند پال کا سر ضرور طلب کرتا۔ رتن سنگھ اور پدمنی کے چہروں پر اطمینان کی لہر دوڑ گئی۔ مگر آپ ان سروں کا کیا کریں گے؟ چتوڑ کے حکمران نے اس سنگ دل جادوگر سے پوچھنا چاہا، جس کی زبان سے ادا ہونے والا ایک ایک لفظ پر اصرار تھا۔ میں آفریدی کا سر کہاں سے لاؤں گا؟ بانمتی اور وکرم سنگھ کے سر تو پیش کیے جا سکتے ہیں۔ اچانک ایک اور الجھن کڑی ہو گئی تھی جس نے رتن سنگھ اور رانی پدمنی کی امیدوں پر خاک ڈال دی تھی۔ سمراٹ، یہ آپ کا مسئلہ ہے۔ بے ضمیر اور عیار انسانوں کی طرح رام دیو نے فوراً ہی آنکھیں پھیر لی تھیں۔ دنیا کا ہر گیانی جانتا ہے کہ ہر منتر اور چاپ کے کچھ بنیادی اصول ہوتے ہیں، کچھ شرائط ہوتی ہیں۔ اگر ان میں سے کوئی بھی اصول ترک ہو جائے یا کوئی بھی شرط پوری نہ کی جائے تو پھر ناکامی کے سوا کچھ باقی نہیں رہتا۔ ساری عمر ریاضت کرتا رہے، اپنی زبان گھس ڈالے، یہاں تک کہ آتما بھی تیاگ دے، مگر کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ میں تو صرف آپ کی خاطر اپنے آپ کو ہلاکت پہ ڈال رہا ہوں۔ اس عمل میں میری اپنی جان کے زیاں کا بھی اندیشہ ہے، لیکن اپنے مذہب اور اہل وطن کو سرخرو دیکھنے کے لیے میں یہ خطرہ بھی مول لے لوں گا۔ رام دیو نے ایک بار پھر انتہائی چالاکی سے رتن سنگھ اور رانی پدمنی کے کاندھوں پر اپنے احسانات کا بوجھ ڈال دیا تھا۔ پدمنی نے رام دیو کی طرف ناپسندیدہ نگاہوں سے دیکھا اور تلخ لہجے میں کہنے لگی، مہاراج، ہم آپ کے جاب کے لیے صرف 2 سر پیش کر سکتے ہیں، بانمتی اور وکرم سنگھ کے سر۔ اگر ان دونوں سروں سے
آپ کے ज्ञान की प्यास बुझ सकती है तो बुझा लीजिए, वरना चित्तौड़ को तनहा छोड़ दीजिए। हमारी बहादुर अफवाज आखिरी सांस तक अलाउद्दीन के लश्कर का मुकाबला करेंगी। अब किसे फतह हासिल होगी और कौन हार जाएगा, ये मुकद्दरात की बात है। इतना कहकर रानी पद्मिनी अपनी ख्वागवाह में जाने के लिए उठ खड़ी हुई और रामदेव अपने शिकार को इतनी आसानी के साथ छोड़ने के लिए तैयार नहीं था। महारानी, आप गलत मशीरों की वजह से मसाइल के जाल में गिर गई हैं, इसलिए हिम्मत शिकन बातें कर रही हैं। मायूसियों के गहरे अंधेरे के सबब आपको हमारी शख्सियत नजर नहीं आती, वरना सारी बस्ती जानती है कि हम जैसे ज्ञान वाले किस्मत के लिखे को भी मिटा देते हैं। रामदेव मकर फरेब का नया चोला पहन कर बोला, अगर चित्तौड़ दुश्मनों से महफूज रहा तो उसके पीछे हमारी ही ताकत कार फरमा होगी। हमारी तपस्या और शक्ति को इस तरह न जुटलाएं, मुंह पेर लिया हमने तो दुनिया न रहेगी। इतना कहने के बाद रामदेव भी एक अदाई बेनियाजी के साथ उठ खड़ा हुआ। कल दिन के ठीक 12 बजे दोनों नहे सितारे शनि और मंगल का मेल है। शत्रु का नाश करने के लिए इससे बेहतर घड़ी अगर कोई है तो बरसों बाद आएगी। इस मौका को हाथ से न जाने दें, ये मेरा अहले चित्तौड़ पर आखिरी करम है। आप बानमती और विक्रम सिंह के सर कल 12 बजे तक कुंभ श्याम के मंदिर पहुंचा दीजिए। रामदेव ने अफरीदी का सर कम कर दिया था। रानी पद्मिनी के चेहरे पर गुमशुदा मुसरतों के साए लौट आए थे। महाराज, वाकयातन सियासी मसाइल ने हमारा जहनी सुकून बर्बाद कर दिया है, वरना आपकी शान में इस गुस्ताखी के मुर्तकब नहीं होते। पद्मिनी मुआजरत का इजहार कर रही थी। हर गुजरने वाली साथ को फरामोश कर दीजिए। चित्तौड़ आपका है और आप ही का रहेगा। हमारा क्या है, सारा जीवन जोग में बीता है, बाकी दिन भी संन्यास लेकर गुजार देंगे। एक बार फिर अपने सर का बोझ भी उतार देंगे, आकाश से पार चले जाएंगे। धरती के बासियों ने हमारी कदर नहीं की। रामदेव इस तरह बातें कर रहा था जैसे वो तमाम उम्र मखलूक खुदा का दर्द अपने सीने में छुपाए फिरता रहा हो और अब इस दर्द की शिद्दत से तंग आकर मरने की दुआएं कर रहा हो। नहीं महाराज, ऐसी नामुबारक बातें अपनी जुबान पर न लाएं। रानी पद्मिनी ने जोश अकीदत में दोनों हाथ जोड़ दिए। हम पर और अहले चित्तौड़ पर आपकी नेकियों का साया हमेशा फैला रहे। रामदेव ने बड़ी बड़ी सुर्ख आंखों से कमरे के वस्त में आवेजा हफ्त रंग कीमती फानूस को देखा और फिर इंतहाई कड़ी आवाज में चीख मारी, जय जगदम्बे, जय जगदम्बे। चीख क्या थी, किसी जंगली जानवर की धाड़ थी। रतन सिंह और पद्मिनी उछल पड़े और दूसरे ही लम्हे वो फानूस फर्श पर गिर गया जिसे रामदेव घूर रहा था। रामदेव की शोबदाबाजी रंग लाई। फानूस अपनी जगह कायम था, मगर रतन सिंह और रानी पद्मिनी उसे खुली आंखों से टूटकर बिखरते हुए देख रहे थे। रामदेव नजरबंदी के फन में ताकता। वो जिस शख्स को जो कुछ दिखाना चाहता था उसकी आंखें वही मंजर देखती थी। रानी पद्मिनी ने भी वही देखा जो रामदेव ने उसे दिखाया। अभी वो संभलने में नहीं पाई थी कि रामदेव ने अपनी चादर का पल्लू एक झटके के साथ कांधे पर डाला और इसके साथ ही कमरे में खुशबूदार धुआं फैल गया। अहले चित्तौड़ इस धुएं को मुकद्दस दुआ कहते थे। राजपूतों के बकौल इस धुएं से रामदेव ने बड़े कारनामे सर अंजाम दिए थे। रियासत पर हमला आवर फौजों को वक्ती तौर पर अंधा कर दिया था और जब चित्तौड़ के दुश्मनों को रास्ता नजर नहीं आया तो वो नाकाम नामुराद वापस चले गए। इस तरह हर तरफ रामदेव की जय जयकार होने लगी और वो साहिर आजम करार दे दिया गया। रामदेव का मुकद्दस धुआं उस वक्त भी बहुत काम आता था जब कोई हिंदू दोशीजा पहली बार अपना पाठ पढ़ने के लिए आश्रम में दाखिल होती थी और उस मासूम लड़की को इस मुकद्दस धुएं के जरिए बेहोश कर दिया जाता था। अलगर्ज ये धुआं रामदेव की सबसे बड़ी शक्ति थी और अपनी इस शक्ति पर वो बहुत नाजा रहा करता था। मगर जब उसने अफरीदी पर इस मुकद्दस धुएं को आजमाया तो सब कुछ रायगा गया और रामदेव की शक्ति का सारा भरम खुल गया। रामदेव अपनी इस शिकस्त पर बहुत शर्मसार था, लेकिन उसकी ये जिल्लत चंद अफराद तक महदूद थी। रानी पद्मिनी और रतन सिंह रामदेव की तरफ से मशकूक हो गए थे, मगर उसने अली आमर अफरीदी को बड़ा जादूगर कहकर अपनी शिकस्त की पर्दापोशी की। रानी पद्मिनी रामदेव की अंधी अकीदतमंद थी, इसलिए दोबारा बहुत जल्द फरेब में आ गई थी। पद्मिनी के इस शुबे को जायल करने के लिए रामदेव ने नए अंदाज से अपनी शोबदाबाजी का मुजाहरा किया था। पहले उसने फानूस तोड़ा, फिर कमरे को धुएं से भर दिया। महाराज, रतन सिंह और पद्मिनी पुरजोश अंदाज में चीखे, सम्राट, मैं जा रहा हूँ। अलाउद्दीन की बढ़ती हुई फौजों को रोकने के लिए आप अपना काम जारी रखें। रानी पद्मिनी अपनी रूहानी पेशवा को पुकारती रह गई, मगर रामदेव उस आश्रम की तरफ चला गया जो कुछ दिन पहले सिया आंधी में तबाह हो गया था और जिसे रतन सिंह ने दोबारा तामीर करा दिया था।
اس آشرم میں رام دیو کا کوئی چیلا تو موجود نہیں تھا، لیکن کئی دیوداسیاں اس خدمت کے لیے حاضر رہتی تھیں۔ رام دیو کے جانے کے بعد دھواں آہستہ آہستہ فضا میں تحلیل ہو گیا۔ رانی پدمنی کے چہرے پر ناقابل بیان مسرت رقص کر رہی تھی۔ اس نے بڑے ناز و ادا کے ساتھ اپنے شوہر کی طرف دیکھا، مگر رتن سنگھ کی بے قرار نظریں کبھی کمرے کے فرش کی طرف دیکھتی تھی اور کبھی اس فانوس کی طرف جو پہلے کی طرح کمرے کے وسط میں آویزاں تھا۔ مہارانی، یہ فانوس تو ٹوٹ کر بکھر چکا تھا، ہم نے خود اسے ریزہ ریزہ ہوتے دیکھا تھا اور شیشوں کے چٹکنے کی آوازیں بھی سنی تھی، پھر یہ کیا ہوا کہ فانوس سالم و ثابت نظر آ رہا ہے؟ رتن سنگھ حیران و پریشان کھڑا تھا۔ سمراٹ، یہ سب مہاراج کی شکتی کا ایک ادنا سا مظاہرہ ہے۔ رانی پدمنی کسی سادہ لو عورت کی طرح رام دیو کی شوبدہ بازی سے بہل گئی تھی۔ اب آپ کسی شک میں مبتلا نہ ہو، مہاراج اول و آخر ایک مہان پروش ہیں، وہی چتوڑ کو اس سنکٹ سے نکال سکتے ہیں۔ رانی پدمنی رام دیو کی پرزور وکالت کر رہی تھی۔ جو شخص ایک نظر سے شیشے کو توڑنے کی صلاحیت رکھتا ہے وہ اسے دوبارہ جوڑ بھی سکتا ہے، یہی مہاراج کا کمال ہے۔ یقیناً راجہ رتن سنگھ بے دست و پا نظر آ رہا تھا۔ ہم مہاراج کے گیان کے کب قائل نہیں رہے، آج تک انہی کی بات تو چتوڑ میں اونچی رہی ہے، اب بھی وہی سربلند رہیں گے، ہم تو ان کے سیوک ہیں۔ رتن سنگھ ایک بار پھر رام دیو کے شوبدہ بازیوں کا مکمل اسیر نظر آ رہا تھا۔ تو پھر بانمتی کے قتل کے لیے دوسرے سپاہی روانہ کر دیجئے۔ پدمنی نے رام دیو کے منصوبے کو تکمیل تک پہنچانے کے لیے پہلا قدم اٹھایا۔ سپاہی تو کب کے بھیجے جا چکے، مگر ان میں سے ایک بھی لوٹ کر نہیں آیا۔ یکایک رتن سنگھ وحشت زدہ سا دکھائی دینے لگا۔ اس سلسلے میں رانی پدمنی خود بھی پریشان تھی، مگر اس نے دل کو سمجھانے کے لیے نئے زاویے سے سوچنے کی کوشش کی۔ سمراٹ، ہو سکتا ہے کہ وہ چاروں سپاہی بھی درپردہ اس طوائف زادی کی عقیدت مند ہوں اور اس بہانے بانمتی سے جا کر مل گئے ہوں۔ مہارانی، رتن سنگھ کی آواز اونچی تھی اور لہجہ تلخ ہو گیا تھا۔ اگر سب کچھ درپردہ ہی ہو رہا ہے تو پھر ہمارے سامنے جھکنے والے کون لوگ ہیں؟ ان کے چہروں پر کیا لکھا ہے اور ان کے دلوں میں کیسا نفاق چھپا ہے؟ ہم کچھ بھی نہیں سمجھے۔ سمراٹ، میں نے تو صرف ایک خیال ظاہر کیا تھا۔ رانی پدمنی کے لہجے سے تشویش جھلک رہی تھی۔ آپ دوسرے سپاہیوں کا ایک دستہ روانہ کر دیں، پھر یہ سارا عقدہ کھل جائے گا۔ کیسی عجیب بات ہے، ایک بوڑھی عورت کو قتل کرنے کے لیے فوجی دستے روانہ کیے جا رہے ہیں۔ رتن سنگھ شعلے کی طرح بھڑک اٹھا اور پھر اس نے شدید عالم تیش میں 50 بہترین شمشیر زنوں کو حکم دیتے ہوئے کہا، اس خبیث جادوگرنی کا سر کاٹ کر ہمارے حضور پیش کرو اور ان چاروں نمک حراموں کی لاشیں کھینچتے ہوئے لاؤ جو ہماری پناہ سے نکل کر ایک ویشیا کے شرن میں چلے گئے ہیں۔ سپاہیوں کو رخصت کرنے کے بعد راجہ رتن سنگھ نے پدمنی کی طرف دیکھا، کیا تم اپنے چچا وکرم سنگھ کی اس لذاخیز انجام کو خوشی سے قبول کر لو گی؟ اس سے میرا کوئی رشتہ باقی نہیں رہا۔ رانی پدمنی نے غضبناک لہجے میں جواب دیا، اگر یہ رشتہ قائم بھی رہتا تو راجنیتی اس رشتے کو قبول نہیں کرتی۔ اقتدار جذبوں سے نہیں دماغ سے برقرار رہتا ہے۔ چتوڑ کی سلامتی پر ایک وکرم سنگھ کیا ہزاروں وکرم سنگھ قربان کیے جا سکتے ہیں۔ رتن سنگھ نے تحسین آمیز نظروں سے اپنی بیوی کی طرف دیکھا، ہمیں تم پر فخر ہے پدمنی، ہم نے اسی دن کے لیے تمہیں اپنا شریک زندگی بنایا تھا۔ دیوتاؤں کا کرم ہے کہ ہماری نگاہ انتخاب نے دھوکہ نہیں کھایا۔ رات کا قافلہ اپنے آخری مرحلے سے گزر رہا تھا۔ نرملا کماری، علی عامر آفریدی، خادمہ رامیشوری اور چندر سنگھ ایک لمحے کے لیے بھی نہیں سوئے تھے، اور سوتے بھی کس طرح کے؟ منتری بون جل رہا تھا، تلسم کدی کی آہنی دیواریں تپ رہی تھی اور اس کے چاروں مکین درختوں کے نیچے بیٹھے اپنے اپنے خیالات میں گم تھے۔ راجکماری، مجھے اجازت دیں تو میں باہر نکلنے کی کوشش کروں۔ چندر سنگھ نے اس سکوت کو توڑا۔ تم کہاں جاؤ گے چندر سنگھ؟ اس آگ نے تو کوئی راستہ کھلا نہیں چھوڑا ہے۔ نرملا بہت آہستہ آہستہ بول رہی تھی، اور اگر آگ بجھ بھی گئی تو کیا حاصل ہوگا؟ جسے جلنا تھا جل گیا اور جسے جانا تھا چلا گیا۔ نرملا کے لہجے میں نہ سوگواری تھی اور نہ لرزش۔ اس نے اپنا غم سینے کی گہرائی میں دفن کر دیا تھا، مگر پھر بھی آنکھیں بہہ رہی تھی کہ آنسوں پر کسی کا اختیار نہیں ہوتا۔ اگر وہ اشکوں کو پی لیتی تو پتھر کی ہو جاتی، اور ابھی پتھر بن جانے کا موسم نہیں آیا تھا۔ میں تو صرف اس لیے باہر جانا چاہتا ہوں کہ مالک کی خبر گیری کر سکوں۔ چندر سنگھ اپنے جذبات پر قابو نہ رکھ سکا اور ہچکیوں سے رونے لگا۔ خدا جانے وہ کس حال میں ہوں گے۔ چندر سنگھ، اچانک نرملا کی آواز سخت ہو گئی تھی، میرے غم کو تماشا نہ بناؤ، مجھے خبر ہے کہ مہامنتری کس حال میں ہوں گے۔ باغیوں کا ایک ہی حال ہوتا ہے، زندان سے گزرے تو مقتل جا پہنچے،
پتا جی بھی اپنی منزل کی جانب گامزن ہوں گے اور ممکن ہے کہ ان کا سفر ختم بھی ہو گیا ہو۔ ایسے مسافروں کو تلاش نہیں کیا جاتا جو واپسی کے تمام دروازے بند کر کے اپنے گھر سے نکلتے ہیں۔ چندر سنگھ پھر کچھ نہیں بولا اور فضائیں دوبارہ ساکت ہو گئیں۔ آفریدی نرملا سے اظہار ہمدردی کرنا چاہتا تھا، مگر نرملا کے ضبط غم کا اندازہ دیکھ کر وہ بھی اپنے ہونٹوں کو جنبش نہ دے سکا۔ اندھیروں کے مسافر قریب قریب بیٹھے تھے، لیکن تاریکی نے ان کے چہرے ایک دوسرے سے چھپا لیے تھے۔ اگر چہروں سے سیاہی کی چادر ہٹ جاتی تو آفریدی، رامیشوری اور چندر سنگھ کو اندازہ ہوتا کہ پتھر کے ایک مجسمے میں کتنے شگاف پڑ گئے ہیں اور مجسمے کی آنکھوں سے پانی نہیں خون بہہ رہا ہے۔